معزز حاضرین، میں کچھ احادیث کا آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا جس میں نبی کریم علیہ السلام نے گالی گلوز کرنے، برا بھلا کہنے سے روکا اور منع فرمایا ہے۔ معزز حاضرین، ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام اپنے کسی سفر پہ تھے، ساتھ میں ایک آدمی چل رہا تھا، زور سے ہوا چلی، اس آدمی نے جو چادر اوڑھ رکھی تھی ہوا نے وہ چادر نکال دی، ہوا تیز چل رہی ہے، ہوا چادر کو کھینچ رہی ہے اور یہ چادر کو پکڑنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اتنے میں ہوا یہ کہ اس نے آ کر کے ہوا پر لان و تان کر دیا، ہوا کو گالی دے دی۔ نبی کریم علیہ السلام نے فوری طور پر اللہ کے نبی نے منع کیا، کہا لا تلعنها فإنها مأمورة۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ ہوا کو گالی مت دو، کیونکہ ہوا اللہ کے حکم سے چلتی ہے، ہوا اللہ کے حکم سے چلتی ہے، ہوا کو گالی مت دو، ہوا کو برا بھلا مت کہو۔ وإنه من لعن شيئا ليس له بأهل رجعت اللعنة عليه، کہ اگر وہ کسی کو کوئی بندہ گالی دے دے، وہ گالی کی حقدار نہ ہو، تو گالی پلٹ کر کے گالی دینے والے کو آ کر کے لگ جاتی ہے، وہی اس گالی کا، اس بددعا کا حقدار بن جاتا ہے جو اس نے کسی اور کو بددعا دی تھی۔ تو حدیث ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جتنی اللہ کی مخلوقات ہیں، جو چیزیں اللہ کے حکم اور اللہ کے فیصلے سے چلتی ہیں، جو چیزیں تقدیر سے مقدر ہوتی ہیں، جو اللہ کی طرف سے فیصلے سے ثابت ہو جاتی ہیں، بندہ اس کو گالی دے، بندہ اس کو برا بھلا کہے، تو یاد رکھے یہ گالی بجائے اس کے کہ اس کو لگے پلٹ کر کے اسی پہ آتی ہے، بلکہ نبی کریم علیہ السلام نے ہواؤں سے متعلق جو نبی کریم علیہ السلام نے بات بتائی وہ یہ تھی کہ لا تسب الریح، ہواؤں کو گالی نہ دو۔ فَإِذَا رَأَيْتُم مَّا تَكْرَهُونَ فَقُولُوا اللَّهُمَّ إِنَّا نَسْأَلُكَ مِنْ خَيْرِ هَذِهِ الرِّيحِ وَخَيْرِ مَا فِيهَا وَخَيْرِ مَا أُمِرَتْ بِهِ، کہ کبھی ہواؤں کو گالیاں مت دو، کبھی ہواؤں کو گالیاں مت دو۔ ہواؤں میں آب و فضا بھی آ جاتی ہے، ہواؤں میں موسم بھی آ جاتے ہیں، ہواؤں میں یہ مختلف قسم کی وبائیں جو پھیل جاتی ہیں، وباؤں کو گالیاں دینا، بیماریوں کو گالیاں دینا، یا اسی قسم سے آب و ہوا کو گالیاں دینا، یہ تمام چیزیں ناپسندیدہ ہیں۔ اگر آپ کو تکلیف ہو، اگر آپ کو کچھ اونچ نیچ ہو، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ گالی مت دو، بلکہ اللہ سے یہ کہو اے اللہ انا نسألک من خیر هذه الريح، اے اللہ اس آب و ہوا، اس ہوا کا جو خیر ہے اللہ میں اس کا تجھ سے مطالبہ کرتا ہوں، اور اس ہوا میں جو اللہ تو نے خیر رکھا ہے اس خیر کا میں تجھ سے مطالبہ کرتا ہوں، اور اس ہوا کو جو کچھ تو نے خیر کا حکم دیا ہے ان تمام خیر کا میں تجھ سے مطالبہ کرتا ہوں۔ ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما امرت به، پھر اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ کی پناہ طلب کرو کہ اس ہوا میں جو کچھ شر ہے، اس میں جو کچھ شر ہے، ان بری ہواؤں سے تم اللہ کی پناہ طلب کرو، اور جن برائیوں کا، جن نقصانوں کا اللہ نے اس ہوا کو حکم دیا ہے، اس سے اپنے آپ کے اللہ کی پناہ طلب کرو، یہ تمہیں کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ تم ہوا کو گالی دو، ہوا کو برا بھلا کہو۔ اس سے کچھ ہوتا نہیں ہے، بلکہ وہ گالیاں پلٹ کر کے انسان ہی پر آ جاتی ہیں۔